بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں خاور حسین سندھ کرا پر فیملی یوٹیوب چینل کے ایچ کلب نیپر۔ امید کرنا سارے پر اپنا ٹھیک ٹھاک ہو، خرید نہ سو۔ چلیں دوستو، اج نے بلاگ نہ کرنے ہے گھاس آئے ہیں چاچا اور انگلینڈ تو تے چلے ہیں شہر گڈی گڈی کنڈے پہ جناب میں کیمرہ اگر سپنس ہو گئی جی سے کرے تو میں سوچا تو سامنے بھی نال جانا ایسے پر یہ شہر رہے تو اپنے محلے نے بھی بیک کیمرہ آن کرنا جناب جا رہے ہیں چاہتا ہوں یہ رہنا اللہ میں سوچیا نال تو سوچیا یہ رہنا اپنا دس ہوں تو میں شہر چلے سا پائن انگلینڈ تو یہ مولا ساڑا تک سکنے دوستو ہم چاچے ہو رہنا یہ گلی ہے سارے ملے رہنے دوستو السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کہتے ہیں یہاں شہر ہے دا؟ میں چلی ہے رہا تھوڑا دیر آیا بارو سے پوری آگی سبھی شاہباز پلندر سبھی شاہباز پلندر
Thank you.
جنن جنن تیری نوبت بارے I'm gonna make it.